السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. عزيز مشاهدين الكرام، آج کے درس میں ہم انشاءاللہ تعالی حج کے متعلق کچھ علمی اور عملی طور پر سیکھنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی نے جب سے زمین اور آسمان کو بنایا ہے، جب سے اللہ تعالی کے پاس مہینوں کی تعداد 12 ہے، کیا دلیل ہے اس بات پر؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے: ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اللہ تعالیٰ نے جب سے زمین اور آسمان کو پیدا کیا ہے، جب سے زمین اور آسمان کو بنایا ہے، جب سے اللہ تعالیٰ کے پاس مہینوں کی تعداد 12 ہے. منہا، اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا: منہا اربعۃ حرم، اس میں سے 4 مہینے ایسے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینے قرار دیا ہے. ان مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام مہینے قرار دیا ہے، اس کی عظمت بتائی ہے ان مہینوں کی. وہ 4 مہینے کون سے ہیں اور ان 4 مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے کیوں حرام قرار دیا ہے، کیوں اس کی حرمت کو اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا ہے، اس کی وجہ ہم سب سے پہلے دیکھیں گے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ 4 مہینے کون سے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینے قرار دیا ہے. چار مہینوں میں سب سے پہلا مہینہ ذوالقعدہ کا، جو یہ چل رہا ہے ابھی، اس کے بعد کا مہینہ ذوالحجہ کا، اس کے بعد کا مہینہ محرم، جو سال کا اسلامی کیلنڈر کے سال کا سب سے پہلا مہینہ جو ہے محرم. یہ 3 مہینے ایک ساتھ ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم. یہ 3 مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینہ قرار دیا ہے، حرمت والے مہینے اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے. اس کے بعد جو 4th مہینہ ہے وہ ہے رجب کا مہینہ. 4 مہینے ہو گئے، منہا اربعۃ حرم، 4 مہینے اللہ تعالیٰ نے حرمت والے بتائے ہیں. سب سے پہلا ذوالقعدہ، اس کے بعد ذوالحجہ، اس کے بعد محرم، اس کے بعد سفر ہے، لیکن بیچ میں سال کے اسلامی کیلنڈر کے سال کے بیچ میں رجب کا مہینہ آتا ہے، وہ مہینہ اللہ تعالیٰ نے حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ اس کی وجہ کیا ہے. یہ مہینوں کو خاص طور پر 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو حرام قرار دینا، حرمت والے مہینے قرار دینا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ علماء نے دو بتائی ہے. دو وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان مہینوں کو حرام قرار دیا ہے. ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، یہ 3 مہینے ایک ساتھ آ رہے ہیں، اور یہ سال کے آخری میں 2 مہینے ہیں ذوالقعدہ، ذوالحجہ، اور سال کے شروع میں 1 مہینہ آتا ہے محرم. یہ 3 مہینے اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ کہا ہے کہ یہ 3 مہینے حرمت والے مہینے، حرام مہینے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ ذوالقعدہ میں، اس سے پہلے
اسلام آنے سے پہلے، اسلامی شریعت آنے سے پہلے، شریعت اسلامیہ آنے سے پہلے، شریعت محمدیہ آنے سے پہلے، اس دنیا میں مشرکین مکہ اور دیگر یہودی اور نصرانی جو لوگ اس دنیا میں بستے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہونے سے پہلے، وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے جنگ کرتے تھے، ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرتے تھے، ایک دوسرے کو مارنا لوٹنا ان کا رواج بن چکا تھا، اور وہ کسی مہینے کی حرمت باقی نہیں رکھے تھے۔ وہ لوگ ہر مہینے میں جب ان کا دل چاہتا کسی کے اوپر ظلم کرنا ہے ظلم کر دیے، کسی سے جنگ کرنا ہے جنگ کر دیے۔ کسی مہینے میں وہ لوگ یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، اس کو نہیں سمجھتے تھے۔ وہ ہر مہینے میں کسی نہ کسی سے جھگڑا کرنا، یہ ان کی عادت بن چکی تھی، ان کے پاس ایک رواج ہو چکا تھا اس کا۔ جب شریعت محمدیہ، اسلامی شریعت جب اس دنیا میں اللہ تعالی نافذ کی ہے، تو اللہ تعالی نے فرمایا منہا، ان 12 مہینوں میں سے 4 الحرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ تو جب یہ لوگ جنگ و جدال کرتے تھے اس دنیا میں، کفار مشرکین، کفار مکہ اور دیگر قبائل والے جب ایک دوسرے سے جنگ کرتے تھے، تو یہ لوگ کسی مہینے کی حرمت باقی نہیں رکھے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ 4 مہینوں میں جنگ و جدال نہیں ہونا چاہیے، 4 مہینوں میں کوئی کسی کے اوپر ظلم نہیں کرے گا، کوئی کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں کرے گا، کوئی کسی کو لوٹ مار نہیں کرے گا، کوئی کسی کو کسی طریقے کی تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ ان 4 مہینوں میں دنیا میں امن و امان رہے گا ہر طریقے کا۔ ایک مطلب علماء نے یہ بتلایا ہے کہ اس میں لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے، ان 4 مہینوں میں کوئی بھی شخص کسی کے اوپر ظلم کرنا، کسی سے جھگڑا کرنا، کسی سے جنگ کرنا اس مہینے میں جائز نہیں ہے۔ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، یہ 3 مہینوں کو خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ حرام قرار دیا ہے، حرمت والے مہینے قرار دیا ہے۔ اس کی وجہ، ذوالقعدہ میں لوگ اپنے اپنے ملکوں سے مکہ کو تشریف لاتے ہیں حج ادا کرنے کے لیے، ذوالقعدہ سے اپنے اپنے ملکوں کو چھوڑ کر کے لوگ مکہ کو تشریف لاتے ہیں حج کرنے کے لیے۔ تو جب حج کرنے کے لیے لوگ آئیں، تو کوئی بھی شخص راستے میں جو حج کے لیے آ رہا ہے، اس کو کسی بھی طریقے کی تکلیف نہ ہو اس مہینے میں، ذوالقعدہ میں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ذوالقعدہ کو حرام قرار دیا ہے، تاکہ اس میں کوئی ایک دوسرے کے اوپر ظلم نہ کرے۔ کیونکہ پہلے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہونے سے پہلے، لوگ مسافرین کو، جو لوگ سفر کرتے تھے راستوں میں، ان سب کو راستے میں روک کر کے، غنڈے ان سب کو روک کر کے ان کا مال، ان کی دولت لوٹ لیتے تھے اور ان کا قتل کر دیتے تھے۔ تو اب اس زمانے میں، کیونکہ حجاج کرام اپنے اپنے شہروں کو چھوڑ کر کے ذوالقعدہ سے اپنے حج کی تیاری کے لیے مکہ کو تشریف لاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جو لوگ مکہ کو آئیں، جو لوگ میرے گھر کی زیارت کرنے کے لیے آئیں، جو لوگ حج کی عبادت کرنے کے لیے آئیں، ان کو کسی بھی طریقے کی تکلیف نہ ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ذوالقعدہ کو حرام مہینہ قرار دیا ہے، اس میں جنگ و جدال نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے محرم، جو اس کے بعد ذوالحجہ، جو اس کے بعد والا مہینہ ہے، وہ حرام قرار دینے کی وجہ یہ ہے، کیونکہ ذوالحجہ میں جو لوگ حج کے لیے آئے ہیں، وہ لوگ بڑی عبادت یعنی حج جیسی عبادت کو تکمیل کرنے کے لیے عرفات، مزدلفہ، منا، مکہ، مدینہ تشریف لے جاتے ہیں۔ تو ان کے اس سفر میں، ان کے اس سفر کرنے میں کہیں بھی ان کو کسی طریقے کی تکلیف نہ ہو، اور یہ لوگ اس عبادت کو بڑے سکون سے اور بڑے اچھے انداز سے ادا کر سکیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے
ذوالحجہ کو بھی حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے. تیسرا مہینہ جو اس کے بعد کا ہے محرم، جو سال کے اسلامی سال کے سال کا پہلا مہینہ ہے، اس مہینے کو اللہ تعالیٰ نے حرام اس لیے قرار دیا ہے، حرمت والا مہینہ اس لیے قرار دیا ہے کیونکہ حجاج اکرام ذوالحجہ میں جب حج کرتے ہیں تو اس کے بعد تقریباً حجاج اپنے اپنے ملکوں کو لوٹتے ہیں محرم. تو جب محرم میں اپنے اپنے ملکوں کو جب لوٹتے ہیں تو جب وہ عبادت کر کے اللہ کی جب لوٹیں تو وہ لوگ جس طریقے سے اپنے گھر کو اپنے ملک کو چھوڑ کر کے اللہ کے گھر کو آئے تھے، جتنے سکون سے آئے تھے، اسی سکون سے اور اسی آرام سے، اسی حفاظت سے وہ لوگ اپنے اپنے ملکوں کو واپس جا سکے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے محرم کے مہینوں کو حرام قرار دیا ہے. اور آج کے زمانے میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ حج کے لیے آتے ہیں تو محرم کے اینڈ تک یا محرم کے بعد بھی لوگ اپنے اپنے ملکوں کو جاتے رہتے ہیں، پورے ختم نہیں ہوتے، محرم کے مہینے تک بھی لوگ باقی رہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ان تین مہینوں کو ایک ساتھ حرمت والے اور حرام مہینے قرار دیا ہے. چوتھا مہینہ رجب. رجب کا مہینہ کیوں حرام قرار دیا گیا ہے؟ اس کے بارے میں علماء نے کہا ہے کہ اسلامک کیلنڈر کا سب سے پہلا مہینہ محرم ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. سب سے آخری مہینہ جو ہے وہ ذوالحجہ ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والا اور حرام مہینہ قرار دیا ہے. سب سے بیچ کا جو مہینہ آ رہا ہے اسلامک کیلنڈر کا، وہ ہے رجب کا مہینہ. تو علماء نے کہا ہے کہ سب سے پہلے اسلام کے شروع کیلنڈر سے لے کر کے آخری کیلنڈر، تو دونوں مہینے حرام ہیں، حرمت والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے بیچ کا مہینہ بھی اللہ تعالیٰ نے حرمت والا رکھا تاکہ شروع، بیچ اور آخر، یعنی پورے سال میں امن و امان باقی رہے اس دنیا میں، پورے سال میں امن و امان باقی رہے اس دنیا میں. یہ ایک وجہ ہے حرمت والے مہینے مہینوں کو حرام قرار دینے کی اور حرمت بتانے کی ان مہینوں کی، ایک وجہ ہے. دوسری وجہ علماء نے یہ بتائی ہے کہ اس مہینوں میں، ان چار مہینوں میں کوئی بھی مسلمان اپنے اوپر ظلم نہ کرے. آپ بولیں گے کہ اپنے اوپر کس طریقے سے ظلم کرے گا انسان؟ انسان تو دوسروں کے اوپر ظلم کرتا ہے، اپنے اوپر ظلم نہیں کرتا ہے. اپنے اوپر ظلم کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اوپر ظلم کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہیں کرنا، گناہوں کو اپنے ہاتھوں سے، اپنے پیروں سے، اپنے آنکھوں سے، اپنی زبان سے، اپنے کانوں سے سرزد کرنا، یہ ہے اپنے اوپر ظلم کرنا. ولا تظلموا انفسکم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم اپنے اوپر ظلم مت کرو. کس طریقے سے؟ گناہوں کے ذریعے سے. کوئی بھی اپنے آپ کو چاقو سے مار کر کے یا پھر پتھر سے اپنے آپ کو مار کر کے اگر ظلم کرتا ہے تو یہ اسلام میں حرام ہے، یہ اسلام میں حرام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دیا ہے کہ کوئی اپنے آپ کو ظلم کرے. لیکن انسان انجانے میں گناہ کر کے اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان چار مہینوں کی حرمت بتاتے ہوئے کہا ہے کہ ان چار مہینوں میں کوئی بھی شخص گناہوں کے ذریعے سے اپنے اوپر ظلم نہ کرے. مطلب کیا ہوا؟ کہ گناہوں سے بچا رہے ان مہینوں میں. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اب آپ بولیں گے کہ اگر یہ چار مہینوں میں گناہ نہیں کرا تو کیا آٹھ مہینوں میں گناہ کر سکتا ہوں؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے چار مہینوں کی حرمت بتائی ہے کہ اس میں خاص طور سے تم گناہوں سے بچو، کیونکہ یہ عبادت کے مہینے ہیں، اس میں امن و امان رکھو، لوگوں کے اوپر بھی ظلم مت کرو اور اپنے اوپر بھی ظلم مت کرو. اور دوسرے جو مہینے ہیں اس میں بھی اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کر کے رکھو، لیکن ان مہینوں میں خاص طور پر اس کا خیال رہے کہ اس میں گناہوں سے بچ کر کے رکھو. یہ وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے چار مہینوں کو حرام قرار دیا ہے. یہ ہم دیکھ رہے تھے کہ کیوں جو ہے نا یہ چار مہینے حرام قرار دیے ہیں. اور اس میں اصل بات جو بتانے کی ہے، یہ جو پوائنٹ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ حج کے متعلق، کہ حج کے جو تین مہینے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، تین مہینوں میں جو لوگ سفر کر کے مکہ کو آتے ہیں اور اپنا حج کرنے کے لیے ذوالحجہ میں حج کرتے ہیں اور جب واپس ہوتے ہیں محرم میں، تو ان کو کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے
حفاظت عطا کی ہے, کس طریقے سے ان کو ان کے مال کو اور ان کے جانوں کو اللہ تعالیٰ نے بچایا ہے, یہ بتانا مقصد ہے. ٹھیک ہے, اب ہم یہ دیکھیں گے کہ حج کا کیا مطلب ہے لغت میں اور اصطلاحی زبان میں. لغت میں اور اصطلاحی زبان میں کیا مطلب, لغت بولنے کا مطلب یہ ہے کہ عربک لینگویج میں حج کا کیا مطلب ہے, اور اصطلاحی زبان یعنی کہ قرآن اور حدیث میں اسلامی شریعت میں حج جب آپ بولیں گے تو اس کا کیا مطلب ہے. یہ مقصد ہے لغوی اور اصطلاحی زبان میں حج کا کیا مطلب ہے. حج کہتے ہیں لغوی زبان میں یعنی عربک لینگویج میں, کیونکہ یہ حج عربک ورڈ ہے تو اس کا معنی عربک زبان میں ہوتا ہے ارادہ کرنا, قصد کرنا. کہیں پر آپ جانے کا اگر ارادہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ حججتا, آپ نے ارادہ کیا ہے, آپ نے اپنا ملک چھوڑ کر کے کسی اور ملک کو جانے کا جب ارادہ کرتے ہیں, اگر آپ نے کسی ملک کو جانے کا ارادہ کیا ہے تو اس کو کہتے ہیں حججتا. یہ ہو گیا ہے عربک لینگویج کے حساب سے حج کا معنی, قصد کرنا, ارادہ کرنا. اصطلاحی زبان میں حج کسے کہتے ہیں, یہ بتانے سے پہلے میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں کہ حج کا معنی لغوی زبان میں اور اصطلاحی زبان میں سمجھنا کیوں ضروری ہے. کیونکہ ہم جس موضوع پر بھی درس سنتے ہیں, ہم اسلامک لیکچرز جتنے بھی سنتے ہیں اور جس ٹاپک پر بھی سنتے ہیں, ہم صرف یہ سنتے ہیں کہ یہ ایسا ایسا کرنا چاہیے اور یہ ایسا ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہم کو یہ معلوم ہی نہیں رہتا ہے جو ٹاپک انہوں نے پیش کی ہے وہ ٹاپک کا اصل مقصد کیا ہے, اصل اس کا مطلب کیا ہے شریعت میں, اصل اس کا معنی کیا ہے لغوی زبان میں. اگر مثال کے طور پہ اگر میں حج کے متعلق یہاں بیٹھ کر کے اگر میں آپ کو کہہ دوں کہ حج اس طریقے سے کرنا چاہیے اور حج میں یہ کرنا چاہیے, حج میں یہ نہیں کرنا چاہیے, خلاص ہو گئی بات, اور میں آپ کو یہی نہ بتاؤں کہ حج کا مطلب کیا ہے, حج آخر عربی زبان میں کسے کہتے ہیں, تو بات کا کوئی مطلب ہی نہیں ہوا میرا بتانے کا, ہے کہ نہیں. تو اسی لیے ہم کو ضروری ہے کہ ہم جو بھی ٹاپک پر سیکھیں اس کا لغوی معنی لینگویج کے حساب سے اور اس کا اصطلاحی معنی دونوں ہم پہلے ہمارے ذہنوں میں بٹھا لیں, کیونکہ یہ دو اصل چیزیں ہیں, ان چیزوں کو لے کر کے ہم آگے بڑھیں گے. حج کا میں لغوی معنی بتا دیا ہوں, اب اصطلاحی معنی کیا ہے. حج کا اصطلاحی معنی ہے بیت اللہ, یعنی مکہ المکرمہ, مسجد حرام جانے کا ارادہ کرنا اور مشاعر مقدسہ کو جانے کا ارادہ کرنا. کس لیے؟ کوئی خاص عبادت کرنے کے لیے, کسی خاص وقت میں, کسی خاص طریقے سے. یہ ہے اصطلاحی زبان میں حج کا مطلب. پھر سے میں کہتا ہوں حج کو اصطلاحی زبان میں کیا کہتے ہیں. اصطلاحی زبان یعنی قرآن اور حدیث میں حج کسے کہتے ہیں. حج کا مطلب ہے بیت اللہ کی زیارت کرنے کا ارادہ کرنا, مشاعر مقدسہ کی زیارت کرنے کا ارادہ کرنا, کسی خاص عبادت کے لیے, کسی خاص وقت میں, کسی خاص طریقے سے. اسے کہتے ہیں اصطلاحی زبان میں حج. اب ہم اس کی تشریح کریں گے, جو میں ورڈ بولا ہوں ان کی تشریح ہم کریں گے. سب سے پہلے بیت اللہ کی طرف جانے کا ارادہ کرنا کیا مطلب ہے اس کا. ہم کو سب سے پہلے سمجھنا یہ ہے کہ کعبۃ اللہ کیا ہے, مسجد حرام کیا ہے, حدود حرم کیا ہے, مکہ کسے کہتے ہیں. یہ ہم کو سمجھنا سب سے پہلے ضروری ہے, کیونکہ ہم جب مکے کو جاتے ہیں عمرے کے لیے تو ہم کہتے ہیں کہ
کہ ہم نے عمرہ کیا ہے اور ہم کو معلوم یہ نہیں رہتا ہے کہ واقعی میں مسجد حرام کسے کہتے ہیں اور کعبۃ اللہ کسے کہتے ہیں. مکے کو تو چلے گئے لیکن کعبۃ اللہ الگ ہے, مسجد حرام الگ ہے, حدود حرم الگ ہے, کعبہ مکہ الگ ہے. اب ہم سمجھیں گے, مکے سے شروع کریں گے. مکہ کسے کہتے ہیں؟ مکہ ایک شہر کا نام ہے. بس مکہ جو ہے ایک شہر کا نام ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا ہے. ایک مقدس جگہ ہے, اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے وہ جگہ, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر قرآن میں بھی کیا ہے. شہر کا نام ہے مکہ. مکے کے بعد آتا ہے حدود حرم. کسے کہتے ہیں؟ حدود حرم کہتے ہیں جس حد کے اندر آنے کے بعد, جس جگہ کے اندر آنے کے بعد آپ کے اوپر وہاں پر کسی کے اوپر ظلم کرنا یا کسی کو وہاں پر کسی جانور کا شکار کرنا یا وہاں کے پودوں کو توڑنا یہ جائز نہیں ہے. وہ ایریا کو کہتے ہیں حدود حرم. جو ایریا حدود حرم میں ہے اس کو کہتے ہیں, جب آپ اس میں اندر داخل ہو جائیں گے تو آپ کے اوپر کچھ ریسٹرکشنس لگ جاتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کچھ کام نہیں کر سکتے جو آپ حدود حرم سے باہر آ کر کے کر سکتے ہیں. یہ ہے حدود حرم. مکہ ہو گیا, اس کے اندر حدود حرم ہو گیا. اب ہم دیکھیں گے مسجد حرم کسے کہتے ہیں. مسجد حرام جو مسجد بنی ہوئی ہے مکہ کے اندر اس کو کہتے ہیں مسجد حرام. جو حدود حرم کے اندر جو مسجد بنی ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں, کعبۃ اللہ کے اطراف میں جو مسجد بنی ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں مسجد حرام. مسجد حرام کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ وہ حدود حرم میں ہے اسی لیے اس کو مسجد حرام کہا گیا ہے. اس کے اندر وہاں پر مسجد میں آنے کے بعد آپ کسی گناہ, کوئی گناہ آپ نہ کریں, ہر گناہ سے آپ اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں. اسی لیے اس مسجد حرام, اس میں کوئی قسم کا ظلم نہیں ہوگا, کوئی کسی کو مارے گا نہیں. یہ ہے مسجد حرام. اب کعبۃ اللہ کسے کہتے ہیں؟ کعبۃ اللہ کہتے ہیں جس کا ہم طواف کرتے ہیں, جس چیز کا جو بیچ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں سے یا پھر اپنے اپنے بندے آدم علیہ السلام سے بنوانے لگایا ہے, جس کا ہم طواف کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں کعبۃ اللہ. اس کو کہتے ہیں کعبۃ اللہ. مکے کو کعبۃ اللہ نہیں کہتے اور کعبۃ اللہ کو مکہ نہیں کہتے. مکہ شہر ہے, شہر کے اندر حدود حرم ہے, حدود حرم کے اندر مسجد حرام ہے, مسجد حرام کے اندر کعبۃ اللہ ہے, ہم اس کا طواف کرتے ہیں, مسجد حرام کا طواف نہیں کرتے. کعبۃ اللہ جو ہے ہم اس کا طواف کرتے ہیں, اس کا عمرہ کرتے ہیں, اللہ کے لیے ہم اس کی طرف جا کر کے اس کا طواف کرتے ہیں, وہاں پر ہم اپنا عمرہ کرتے ہیں. یہ ہو گیا ہے کعبۃ اللہ کسے کہتے ہیں, مکہ کیا چیز ہے, حدود حرم کیا ہے اور مسجد حرام کسے کہتے ہیں. یہ حج اصطلاحی زبان میں کسے کہتے ہیں, اس کا پہلا حصہ ہوا. دوسرا حصہ کیا ہے؟ مشاعر مقدسہ کو جانے کا, اس کی زیارت کرنے کا, وہاں پر عبادت کرنے کا ارادہ کرنا, یہ بھی اصطلاحی زبان کا دوسرا حصہ ہے. اصطلاحی زبان میں جسے حج کہتے ہیں اس کا دوسرا حصہ ہے. مشاعر مقدسہ کیا کیا ہے؟ مشاعر مقدسہ ہے مسجد حرام, صفا اور مروہ کی جو پہاڑی ہے, جو سعی کی جو جگہ ہے وہ مشاعر مقدسہ ہے, ابراہیم مقام ابراہیم مشاعر مقدسہ میں سے ہے, منا مشاعر مقدسہ میں سے ہے, مزدلفہ مشاعر مقدسہ میں سے ہے, عرفات مشاعر مقدسہ میں سے ہے, جمرات مشاعر مقدسہ میں سے ہے. ان چیزوں کے پاس ہم حج میں جاتے ہیں عبادت کرنے کے لیے, وہاں پر ہم جاتے ہیں. اسی لیے کہا گیا ہے اصطلاحی زبان میں حج کسے کہتے ہیں, بیت اللہ اور مشاعر مقدسہ کی کو جانے کا ارادہ کرنا. یہ ہو گیا دو چیزیں. تیسری چیز کیا ہے؟ اس لیے ہم وہاں جاتے ہیں
کوئی خاص عبادت کرنے کے لیے. کوئی خاص عبادت کیا ہے؟ حج. حج کی ہم عبادت حج ہم ادا کرنے کے لیے حج جیسی عظیم عبادت کو ہم ادا کرنے کے لیے وہاں پر جاتے ہیں. کس وقت جاتے ہیں؟ کوئی خاص اس کا وقت ہے, اس وقت میں ہم جاتے ہیں. کس طریقے سے کرتے ہیں؟ جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے کرنے کے لیے. اب یہاں پر ایک پوائنٹ مجھ سے بیچ میں چھوٹا ہے, وہ یہ ہے کہ خاص مہینوں میں ہم حج کے لیے جاتے ہیں, وہ خاص مہینے کون سے ہیں جس میں حج کی عبادت کی جاتی ہے؟ الحج اشہر معلومات, اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحج اشہر معلومات. حج کچھ مہینوں میں عبادت کرنے والی عبادت ہے. حج جو ہے اس کے کچھ مہینے ہیں. اشہر کہتے ہیں شہر, عربی میں مہینے کو کہتے ہیں, اس کی جمع شہور اور اشہر دونوں آتی ہے. اشہر جب آپ کہیں گے تو اس سے مراد رہتا ہے کچھ مہینے ہیں جس میں یہ عبادت کی جاتی ہے. تو کون سے مہینے ہیں؟ علماء نے کہا ہے, اس میں علماء میں اختلاف ہے, اور وہ کیا اختلاف ہے میں ابھی بتا رہا ہوں. بعض علماء نے کہا ہے کہ حج کے مہینے تین ہیں, شوال, ذو القعدہ, ذو الحجہ. شوال, ذو القعدہ, ذو الحجہ, آخری تک 30 تاریخ یا 29 تاریخ تک ذو الحجہ کی, وہ پورا مہینہ ہے جس میں حج کی عبادت کی جاتی ہے, جس میں حج کی تیاری کی جاتی ہے, حج کے لیے آتے ہیں لوگ اور حج کی عبادت کرتے ہیں. یہ تین مہینے ہیں اشہر سے مراد. اور بعض علماء نے کہا ہے کہ نہیں, تین مہینے پورے نہیں ہیں, بلکہ شوال, ذو القعدہ اور ذو الحجہ کے 10 تاریخ تک یہ حج کے مہینے ہیں. شوال, ذو القعدہ اور ذو الحجہ کے 10 تاریخ تک, یعنی جس دن عید ہوتی ہے بقر عید کی, وہ دن تک اشہر حج ہے جس میں حج کی عبادت کی جاتی ہے. یہ دوسرا. تیسرا, علماء دوسرے علماء کا قول ان سے ہٹ کر کے یہ ہے کہ شوال, ذو القعدہ اور محرم کی 9 تاریخ یعنی عرفہ کا دن, جب تک جو ہے نا صرف حج کے ایام ہیں. یہ علماء کے اندر اختلاف ہے, لیکن اکثر علماء کہتے ہیں کہ ذو القعدہ, شوال, ذو القعدہ اور ذو الحجہ, یہ تینوں مہینے حج کے ہیں. یہ تینوں مہینے حج کے ہیں, ذو شوال, ذو القعدہ اور ذو الحجہ. یہ تینوں مہینے اللہ تعالیٰ نے حج کے لیے رکھے ہیں. یہ اکثر علماء کا یہی قول ہے. اب ہم کو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ حج اصطلاحی زبان میں کسے کہتے ہیں, اور اس کے ہم تشریح کر چکے ہیں کس طریقے سے. ایک آخری میں پوائنٹ ہے, اصطلاحی زبان میں کس طریقے سے اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, ہم کو اس طریقے سے حج کرنا ہے. وہ انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے کس طریقے سے حج کرنے کا ہے. یہ ہو گیا ہے لغت اور اصطلاحی زبان میں حج کسے کہتے ہیں. اب سوال یہاں پر یہ آتا ہے سب سے پہلے کہ حج مسلمانوں کے اوپر کب فرض کیا گیا ہے؟ اسلامی شریعت میں اللہ تعالیٰ نے حج کو کس سال میں فرض کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے حج کو 9 ہجری میں, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ چھوڑ کر کے مدینہ کی طرف تشریف لے کر کے آئے ہجرت کر کے, تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے 9 سال رہنے کے بعد 9ویں سال میں مدینہ میں اللہ تعالیٰ نے حج کو فرض کیا ہے مسلمانوں کے اوپر, اور کہا ہے کہ اس حج کو ادا کرنا تمام مسلمانوں کے اوپر فرض ہے. اس کے بعد سوال یہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کب کیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کتنی وقت کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج 10 ہجری میں کیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں حج صرف ایک بار کیا ہے. 9 ہجری میں رسول اللہ تعالیٰ نے حج کو مسلمانوں کے اوپر فرض کیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج نہیں کرے, اور اس کے درمیان علماء میں بہت اختلاف ہے کہ کیوں نہیں کیا, کس وجہ سے نہیں کیا. ان اختلاف میں اگر ہم جائیں گے تو ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا, لیکن ہم کو یہ جان لینا زیادہ ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج 10 ہجری میں کیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج زندگی میں ایک وقت کیا ہے. یہ جان لینا ہم کو زیادہ ضروری ہے.
अब हमको ये मालूम हो गया कि कब हज फर्ज हुआ था और हज फर्ज होने के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब हज किया था, ये हमारे सामने वाज़ह हो गई है, बात क्लियर हो गई है। अब सवाल ये आता है कि हज अल्लाह ताला ने अगर हम पर हज नौ हिजरी में अगर अल्लाह ताला ने हम पर हज फर्ज किया है तो उसकी क्या दलील है। अब सवाल ये आता है इसकी दलील और इसकी इस दलील की तशरी या इस दलील की तफसीर हम अगर करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। मैं आपको सिर्फ कुरान से और हदीस से दलील दे करके अपनी बात को ख़त्म करता हूँ इस दर्स में। इंशाल्लाह अगले दर्स में हम देखेंगे कि जो आयत और जो हदीस मैं आपके सामने पेश किया हूँ उसकी हम तफसीर और तशरी इंशाल्लाह हम करेंगे। हज के फ़र्ज होने की दलील कुरान से, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات ومقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ। ये है कुरान से दलील। क्या तर्जुमा है इसका? अल्लाह ताला ने फरमाया है इन अव्वल बैतिन वुदिया लिन्नास, अल्लाह ताला ने सबसे पहले इस ज़मीन पर लोगों के लिए अल्लाह की इबादत करने के लिए लोगों के लिए ताकि वो अल्लाह की इबादत करें सबसे पहले घर बनाया है। तो वो कौन सा है? लिल्लज़ी बिबक्कत मुबारका, वो घर जो बक्का में है, और बक्का का मतलब मक्का है, बक्का का मतलब मक्का है, बक्का में है यानी मक्का में जो घर बनाया गया है वो सबसे पहला घर लोगों को अल्लाह की इबादत करने के लिए बनाया गया है। लल्लज़ी बिबक्कत मुबारका, जो कि मक्का मुबारक है, बरकतों वाला है, रहमतों वाला है। वहुदल लिल आलमीन, और तमाम आलम के लिए एक हिदायत का सरचश्मा है, एक हिदायत का ज़रिया है। फ़ीही आयातुम बय्यिनात, यानी उस घर में, उस बैतुल्ला में, उस काबतुल्ला में आयातुम बय्यिनात खुली हुई निशानियां हैं। मुकाम इब्राहीम, और उसमें से ख़ास तौर पे निशानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम जहां पर ठहर कर काबा बनाए थे, जिस जगह ठहर करके इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर की थी वो भी जगह मौजूद है, वो भी एक निशानी लोगों के लिए अल्लाह ताला ने छोड़ा है। मकाम इब्राहिम, वमन दखलहू, जो उस जगह दाखिल हो गया कान आमिना, वमन दखलहू कान आमिना, जो उस जगह दाखिल हो गया वो अमान में, वो सुकून में, वो हिफाजत में दाखिल हो गया, वो हिफाजत में आ गया। वमन दखलहु कान आमिना वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैत, और लोगों पर अल्लाह के लिए हज करना फ़र्ज है। वलिल्लाहि, ये जो लिल्लाह में जो लाम है ये लाम वजूब पर यानी वाजिब होने पर, फ़र्ज होने पर दलालत करता है। वलिल्लाहि अलन्नासि, लोगों के ऊपर ये वाजिब है अल्लाह के लिए हज्जुल बैती, कि वो जो अल्लाह का घर जो बनाया गया सबसे पहले उसकी उसका हज करे। वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैती मन इस्ततअ इलैहि सबीला, जो उसकी तरफ, जो उस तक पहुंचने की, जो उस इबादत को अदा करने की, वहां पर पहुंच करके इबादत करने की ताकत इस्तेतात रखता हो उसके ऊपर फ़र्ज है। वमन कफर, और जिसने इसका इनकार कर दिया, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, तो अल्लाह ताला तमाम दुनिया वालों से बेनियाज है, चाहे वो माने या ना माने अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं है। अल्लाह ताला ने अपना अहकाम पेश कर दिया है, जो माने उसके लिए बेहतरी है, जो नहीं माने उसके लिए नुकसान है। ये आयत जो मैं पेश किया हूँ आपके सामने, इसकी तशरीह इंशाअल्लाह ताला अगले दर्स में हम देखेंगे कि उसकी क्या तफसीर है। अब मैं आपके सामने हदीस के ज़रिए से दलील देता हूँ कि
حج کی فرضیت ہے یا نہیں ہے. حدیث ہے صحیح جب میں کہوں تو اس کا مطلب یہ ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم. اس میں ایک حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے. یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے خلیفہ مسلمانوں کے بعد, مسلمانوں کے جو دوسرے خلیفہ تھے رسول اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر. ان سے روایت آئی ہے صحیح ہے ان میں کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیادی چیزیں, اسلام کا دار و مدار پانچ چیزوں پر ہے. سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہادت ان لا الہ الا اللہ, کہ تم یہ گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور شریک نہیں ہے. اور ایک حدیث میں آیا ہے شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اور یہ بھی گواہی دینا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری جو بنیادی چیز ہے اسلام کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقام الصلاۃ, نماز کا ادا کرنا, یہ دوسری چیز ہے اسلام کی دوسری بنیادی چیز. تیسری چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وصوم رمضان, اور رمضان کے مہینوں کے روزے رکھنا. چوتھی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وایتاء الزکاۃ, اور زکوٰۃ ادا کرنا. اس کے بعد پانچویں چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور بیت اللہ کعبۃ اللہ کا حج کرنا, جو لوگ وہاں تک پہنچ سکے اور وہاں پر پہنچ کر کے جو لوگ عبادت کر سکے, جس کے پاس استطاعت ہے وہ لوگ حج کرنا. یہ پانچ چیزیں بنیادی ہیں اسلام کے. تو پانچویں چیز کیا ہے؟ حج. من استطاع الیہ سبیلا, جو وہاں تک پہنچ سکے, جو اس کی عبادت کو ادا کرنے کی استطاعت رکھ سکے. تو یہ پانچ چیزوں میں سے آخری چیز اصل ہے ہمارے لیے فی الوقت, کہ حج کی فرضیت ہونے پر یہ حدیث کی طرف سے, حدیث سے جو نا دلیل ہے, قرآن سے دلیل ہو گئی حدیث ہے. یہ حدیث کی تشریح انشاءاللہ تعالی ہم اگلے درس میں کرنے کی کوشش کریں گے. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.